प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में दो मियाँ बीवी रहा करते थे। उस शख्स की बीवी बहुत ही नेक पाकबाज थी, यानी अल्लाह वाली थी। उस शख्स के साथ उसका एक भाई भी था। एक बार वो शख्स सफर पर जाने लगा तो अपने भाई से उसने वादा लिया कि तुम मेरी नेक परहेजगार बीवी की देखभाल करोगे। उसने हाँ में सिर हिलाया और इकरार कर लिया। यकीन दिलाते हुए कहा, भाईजान आप बेफिक्र होकर सफर पर जाएं, आपको किसी किस्म की कोई शिकायत न होगी, मैं आपकी जौजा का ख्याल रखूंगा। चुनांचे वो शख्स बेफिक्र होकर सफर पर रवाना हो गया। वो अल्लाह वाली, अल्लाह से डरने वाली औरत थी। एक दिन उसके शौहर का भाई उसके पास आया। उसके हुस्न जमाल को देखकर उसकी आंखों पर गफलत का पर्दा डल गया। शैतान उस पर आ चुका था। वो अपने भाई की बीवी पर आशिक हो गया और अपने भाई से किए गए वादे को तोड़कर उसकी बीवी से कहा कि मेरे साथ गुनाह कर लो। भाई कौन सा देख रहे हैं, वो तो यहाँ पर है ही नहीं, मेरे साथ मिलकर जिनाकारी करो। वो अल्लाह वाली पाक दामन बाहया औरत थी। उसने कहा, शौहर नहीं देख रहा लेकिन अल्लाह तो देख रहा है, मैं ऐसा नापाक काम नहीं कर सकती। जब वो अपनी कोशिश में नाकाम होने लगा तो धमकी देते हुए कहा, अगर तुमने मेरी ना मानी तो मैं तुम्हें हलाक कर दूंगा। उस नेक औरत ने कहा, अल्लाह पाक की कसम, मैं तुम्हारी गुनाह भरी दावत हरगिज कबूल नहीं करूंगी, तुम जो चाहे कर लो। पाक दामन औरत के इस अंदाज को देखकर वो खामोश तो हो गया, लेकिन जब उसका भाई सफर से वापस आया तो उसने अपने भाई से कहा, मेरे भाई जानते हो तुम्हारी बीवी ने तुम्हारे जाने के बाद क्या गुल खिलाया? सुनो, ये मुझसे बदकारी किया करती थी और मुझे दावतें गुनाह दिया करती थी। तुम्हारी बीवी बड़ी बदचलन औरत है। भाई की ये बात सुनकर शौहर को बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा, जानते हो तुम क्या कह रहे हो? छोटे भाई ने कहा, भाईजान कसम से मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, मैंने हकीकत तुम्हें बता दी, अब तुम्हारी मर्जी। भाई की बात सुनकर शौहर के दिल में ये बात जम गई कि वाकई मेरी बीवी ने खयानत की है। गुस्से की वजह से उसने अपनी बीवी से बातचीत करना बंद कर दी। ये नहीं पूछा कि मेरा भाई सच कह रहा है या नहीं। बिलाखिर एक रात मौका पाकर अपनी पाक दामन बीवी पर तलवार से वार करके उसे जख्मी कर दिया। जब यकीन हो गया कि वो मर चुकी है तो वहां से चला गया, लेकिन वो अल्लाह वाली, अल्लाह की कुदरत से जख्मी होने के बावजूद जिंदा थी। वो नेक औरत गिरती पड़ती एक इबादत खाने के करीब जा पहुंची। उसकी दर्द भरी आहें सुनकर उस इबादत खाने में मौजूद आबिद ने अपने गुलाम को बुलाया। दोनों उसे उठाकर इबादत खाने में ले आए। नेक नियत आबिद बड़ी तवज्जो के साथ इलाज करता रहा, जिसकी वजह से वो बहुत जल्द ठीक हो गई। आबिद की बीवी का इंतकाल हो चुका था। उसका एक छोटा बेटा था। उस आबिद ने औरत से कहा, अब तुम ठीक हो गई हो, अगर जाना चाहो तो खुशी से चली जाओ और अगर यहाँ रहना चाहो तो तुम्हारी मर्जी। औरत ने कहा, मेरा तो कोई ठिकाना नहीं है, शौहर घर से निकाल चुका है, यानी मार ही चुका है, मेरे पास कोई ठिकाना नहीं है, मैं यहीं रहना चाहती हूँ। उस आबिद ने अपना बच्चा उसके हवाले कर दिया। वो नेक औरत मोहब्बत से उस बच्चे की परवरिश करने लगी। आबिद का जो गुलाम था, उस औरत के हुस्न को देखकर उसकी नीयत भी खराब हो गई। वो भी उसके साथ गुनाह करना चाहता था और वो मौके की तलाश में रहने लगा। एक दिन उसने अपनी नीयत का इजहार करते हुए उस पाक दामन औरत को बदकारी की तरफ बुलाया और कहा, तू मेरी बात मान ले और मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे, वरना मैं तुझे मार दूंगा। खौफे खुदा रखने वाली उस नेक औरत ने कहा, मैं हरगिज तेरी बात नहीं मानूंगी, तुझे जो करना है कर ले। बदकार गुलाम अपनी नाकामी पर रोता हुआ दिल में नफरत लिए वहां से चला गया कि इस औरत का काम तमाम कर दूंगा। रात में हर तरफ जब रात का अंधेरा छा गया तो वो गुलाम औरत के पास आया। बच्चा उसकी गोद में रो रहा था और वो उसे बहला रही थी। जालिम गुलाम ने तेजी से उस बच्चे पर हमला किया और उसकी गर्दन को काट दिया। चंद ही लम्हों में उस बच्चे ने तड़प तड़प कर अपनी जान दे दी। गुलाम दौड़कर आबिद के पास गया और कहा, हुजूर, क्या आप जानते हैं आपकी उस मेहमान औरत ने क्या कारनामा किया है? क्या आपको मालूम है उसने आपके बच्चे के साथ क्या सुलूक किया है? आपने उस पर एहसान किया, लेकिन उसने आपके बच्चे के साथ बहुत बुरा सुलूक किया। आबिद गुलाम की बात सुनकर बहुत हैरान और परेशान हुआ और कहा, बता तो सही, उसने मेरे बच्चे के साथ क्या किया है? गुलाम ने कहा, हुजूर, उसने आपके लाडले बच्चे को ज़िबा कर डाला है। यकीन नहीं आता तो चलकर खुद अपनी आंखों से देख लो। वो आबिद दौड़ता हुआ वहां पहुंचा तो देखा वाकई बच्चे का गला कटा हुआ है और उसका जिस्म खून से लथपथ है। उस आबिद ने उस औरत से पूछा कि मेरे बच्चे को तुमने ये क्या कर दिया? उसने कहा, मैंने उसके साथ कुछ नहीं किया, बल्कि आपके इस गुलाम ने मुझे गुनाह की दावत दी। जब मैंने इनकार किया तो इसने बच्चे को कत्ल कर दिया। मैं इस मामले में बिल्कुल बेकसूर हूँ। उस आबिद ने कहा, ऐ अल्लाह की बंदी, तूने अपने मामले में मुझे शक में मुब्तला कर दिया है। मैं नहीं चाहता कि तू अब मेरे साथ रहे। ये 50 दिनार ले और यहाँ से चली जा। ये दिनार तेरी जरूरियात में काम आएंगे। औरत ने 50 दिनार लिए और अल्लाह की रहमत से उम्मीद लगाए अनदेखी मंजिल की तरफ चल दी। एक बस्ती के करीब से गुजरी तो देखा मजमा लगा हुआ है, यानी लोगों की भीड़ है और एक शख्स को फांसी देने के लिए लाया जा रहा है। बस्ती का सरदार भी वहीं पर मौजूद है।
عورت سردار کے پاس گئی اور کہا کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ تم مجھ سے 50 دینار لے لو اور اس شخص کو آزاد کر دو؟ سردار نے کہا کیوں؟ اس نے کہا بس یوں ہی۔ بستی کے سردار نے کہا لاؤ رقم میرے حوالے کرو۔ عورت نے وہ 50 دینار دیے تو سردار نے قیدی کو رہا کر دیا۔ وہ قیدی اس پاک دامن کے پاس آیا اور کہا میری جان بچا کر تو نے احسان کیا ہے، آج تک کسی نے مجھ پر ایسا احسان نہیں کیا، اب میں تیری خدمت کروں گا یہاں تک کہ موت ہمارے درمیان جدائی کر دے۔ چنانچہ وہ شخص اس عورت کو لے کر سمندر پر پہنچا۔ کشتی چلنے کو تھی، وہ دونوں کشتی میں سوار ہو گئے۔ عورت بہت ہی حسین تھی، اس کا حسن و جمال دیکھ کر سارے مسافر حیران رہ گئے۔ وہ عورتوں والے حصے میں بیٹھ گئی۔ لوگوں نے قیدی سے کہا یہ حسین و جمیل عورت کون ہے؟ اس آدمی نے یہ نہیں کہا کہ اس عورت نے میری جان بچائی ہے، بلکہ اس نے یہ کہا کہ میری کنیز ہے، میں نے پیسے دے کر اسے خریدا ہے۔ کشتی میں موجود ایک شخص جو اس عورت کے حسن میں گرفتار ہو چکا تھا، اس نے کہا کیا تم اپنی کنیز کو فروخت کرو گے؟ اس نے کہا میں اسے بیچنا نہیں چاہتا کیونکہ یہ مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے۔ جب اسے معلوم ہوگا کہ میں نے اسے بیچ دیا ہے تو اسے میری طرف سے بہت تکلیف پہنچے گی۔ اس نے مجھ سے وعدہ لیا ہے کہ میں اسے کبھی نہیں بیچوں گا۔ مسافر نے کہا تو مجھ سے منہ مانگی رقم لے لے اور خاموشی سے چلا جا، تجھے کیا ضرورت ہے کہ تو اسے بچائے؟ لالچی اور احسان فراموش دھوکے باز قیدی نے مال کے بوال میں پھنس کر مسافر سے بہت سا مال لیا اور کشتی سے خاموشی سے اتر گیا۔ اس مسافر نے اس کشتی میں موجود تمام مسافروں سے کہہ دیا کہ میں نے اس عورت کو خریدا ہے، اب کوئی بھی مجھ پر بلا وجہ کا الزام نہیں لگائے گا۔ جب مسافر کو یقین ہو گیا کہ اس کا مالک جا چکا ہے، اب واپس نہیں آ سکتا، تو وہ عورت کے پاس آیا اور کہا آج سے تم میری ملکیت میں ہو، میں نے تمہیں خرید لیا ہے۔ عورت نے کہا اللہ کا خوف کر، تو نے مجھے کیسے خرید لیا جبکہ میں آزاد ہوں اور کسی کی ملکیت میں نہیں؟ مسافر نے کہا ان باتوں کو چھوڑ، تیرا مالک تجھے بیچ کر یہاں سے جا چکا، اب نہ تو اپنے مالک کے پاس جا سکتی ہے نہ ہی وہ رقم واپس کر سکتی ہے جو تیرے مالک نے مجھ سے لی ہے۔ میں نے بہت مال دے کر تجھے خریدا ہے اور تمام مسافر اس پر گواہ ہیں، اگر یقین نہیں آتا تو ان سے پوچھ لے۔ مسافروں نے کہا اس نے واقعی تجھے خریدا ہے، ہم سب اس بات پر گواہ ہیں۔ پاک دامن عورت نے کہا تمہارا بیڑا غرق ہو، اللہ سے ڈرو، اللہ کی قسم میں آزاد ہوں، آج تک کبھی کوئی میرا مالک نہیں بنا، میں کسی کی کنیز نہیں جو کوئی مجھے بیچے گا، اس معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ لوگوں نے اس مسافر سے کہا یہ اس طرح باز نہیں آئے گی، اس کے ساتھ جو سلوک کرنا ہے کر ڈال، خود ہی مان جائے گی۔ یہ سن کر مسافر اس کی طرف بڑھا۔ جب اس عورت کو اپنی عزت کا خطرہ محسوس ہوا تو اس نے کشتی والوں کے لیے بد دعا کی۔ اچانک کشتی ان سب کو لے کر ڈوب گئی، سب کے سب غرق ہو گئے اور کشتی کے تختے پر عورت کے علاوہ اور کوئی باقی نہ بچا۔ اس ملک کا بادشاہ اپنے لوگوں کے ساتھ ساحل سمندر پر آیا ہوا تھا، تمام لوگ خوشیاں منا رہے تھے۔ جب بادشاہ نے کشتی کو ڈوبتے ہوئے دیکھا تو فوراً تیراک سپاہیوں کو حکم دیا کہ جلدی سے کشتی والوں کی مدد کو پہنچو۔ سپاہی گئے تو انہیں اس نیک عورت کے علاوہ کوئی اور زندہ نہ ملا۔ وہ اسے لے کر بادشاہ کے پاس آئے۔ بادشاہ نے ساری بات سن کر اسے نکاح کا پیغام دیا، لیکن اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ بادشاہ حضور، میرا قصہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے، میرے لیے نکاح کرنا جائز نہیں کیونکہ میرے شوہر نے مجھے طلاق نہیں دی ہے۔ بادشاہ نے جب یہ سنا تو اس کے لیے الگ مکان بنوا دیا اور وہ اس میں رہنے لگی۔ دن گزرتے گئے، وقت کی گاڑی تیزی سے چلتی رہی۔ بادشاہ کو جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا تو وہ اس اللہ والی عورت سے مشورہ کرتا۔ اللہ پاک نے اس کے مشوروں میں ایسی برکت دی کہ ان پر عمل کر کے بادشاہ کو ہمیشہ کامیابی ہوتی۔ اب بادشاہ کے نزدیک وہ پاک دامن عورت بہت ہی زیادہ عظیم ہو چکی تھی۔ جب بادشاہ کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے وزیروں، مشیروں اور رعایا کو جمع کر کے کہا اے لوگوں، تم نے مجھے کیسا پایا؟ میں چاہتا ہوں اپنے بعد اس نیک سیرت عورت کو تم پر ملکہ مقرر کر دوں۔ بادشاہ کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے سب نے کہا بادشاہ سلامت، جیسا آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ ویسا ہی ہوگا۔ چنانچہ بادشاہ نے اس با حیا پاک دامن عورت کے حوالے پورے ملک کی سلطنت کی اور ان کا انتقال ہو گیا۔ اس نے ملکہ بنتے ہی اعلان کر دیا کہ پورے ملک کے لوگ بیعت کے لیے جمع ہو جائیں۔ حکم ملتے ہی ملک کے گوشے گوشے سے لوگ نئے بادشاہ یعنی نئی ملکہ کی بیعت کے لیے جمع ہو گئے۔ بیعت کا سلسلہ شروع ہوا۔ جب اس کے شوہر اور دیور آئے تو حکم دیا ان دونوں کو الگ الگ کھڑا کر دو۔ پھر وہ شخص آیا جسے پھانسی دی جا رہی تھی اور جس نے اس نیک عورت کو بیچ دیا تھا۔ ملکہ نے حکم دیا اسے بھی ان دونوں کے ساتھ کھڑا کرو۔ پھر نیک سیرت عابد اور اس کا بد کردار غلام آیا تو انہیں بھی لوگوں سے الگ کر دیا گیا۔ جب تمام لوگ اس کے بیعت لے چکے تھے تو ملکہ نے ان پانچوں کو اپنے پاس بلایا اور اپنے شوہر سے کہا کیا تم مجھے پہچانتے ہو؟ اس نے کہا آپ ہماری ملکہ ہیں۔
پاک دامن عورت نے کہا میں تمہاری بیوی ہوں، سنو تمہارے بد کردار بھائی نے میرے ساتھ کیسا برا سلوک کیا۔ یہ کہہ کر اس نے سارا واقعہ سنا دیا۔ میں آج بھی پاک دامن اور محفوظ ہوں، اب بتاؤ تمہارے اس بد کردار بھائی کے ساتھ کیا کیا جائے؟ اس کے شوہر نے کہا اسے پھانسی دے دو، میرے سامنے پھانسی دو۔ اس کے کہنے پر اسے پھانسی کا حکم دیا گیا۔ پھر عابد کے پاس آ کر اس نے کہا اگر آپ کی کوئی حاجت ہو تو بتاؤ، میں وہی عورت ہوں جو آپ کے پاس زخمی حالت میں آئی تھی۔ آپ کے بیٹے کو دراصل میں نے نہیں بلکہ اس ظالم غلام نے قتل کیا ہے اور مجھ پر بد کرداری کا الزام لگایا ہے۔ آپ کیا چاہتے ہیں؟ اس نے کہا اس کو بھی پھانسی دی جائے۔ اس عابد کے کہنے پر اس غلام کو بھی قتل کروا دیا گیا۔ اب اس شخص کی باری تھی جسے پھانسی دی جا رہی تھی اور ملکہ نے اسے بچایا تھا۔ جب وہ آیا تو اسے بھی قتل کر دیا گیا اور اس کی لاش چوراہے پر لٹکا دی گئی، اور یوں وہ سب اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ با حیا پاک دامن عورت نے ہر وقت اپنی عزت کی حفاظت کی، احکام خداوندی کو پیش نظر رکھا اور صبر سے کام لیا۔ آج اسے تخت و تاج اور عزت اور عظمت کی دولت میسر تھی۔ اسی طرح وہ سلطنت کو چلاتی رہی اور نیک نامی کی حالت میں اس دنیا سے گئی۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اپنے دوستوں کے ساتھ اپنے احباب کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی دبا دیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔